بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی عرب سے لائی ہوں آپ کے ساتھ میں, اور آپ کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کرتا ہوں. موسم الریاض چل رہا ہے جی, آپ کو پتہ ہے جی, تو وہاں سے بہت سی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں. آپ بھائی بھی دیکھ چکے ہوں گے ابھی تک یار, خاص کر ٹک ٹاک کے اوپر بہت سی ویڈیو آ رہی ہیں. تو بہرحال جو بھی ہو رہا ہے اس کے متعلق ہر بندے کی اپنی ہی رائے ہے, لیکن میں آپ کے ساتھ یہ ویڈیو جو شیئر کرنے والا ہوں, یہ دیکھ کر مجھے حقیقت بات ہے خود سے بہت دکھ ہوا ہے. اگر ایسا ہے جیسا یہ لڑکی بول رہی ہے, میں بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں بھائی, تو پھر تو بالکل یار یہ غلط ہوا ہے. اس ٹائم بریک یعنی کہ یہ لڑکی کی ویڈیو کیا تھی یہ آپ کو دکھاتا ہوں میں. اس ٹائم بھائی ہر چیز روک دینی چاہیے تھی, خاص کر میوزک ڈانس گانا, ٹھیک ہے جی. اچھا ابھی یہ بات کر لیتے ہیں ہم اسی ویڈیو کے اوپر. آپ بھائیوں کو میں پہلے یہ ویڈیو کا چھوٹا سا کلپ دکھا دیتا ہوں, اس کے بعد اس کے متعلق بات کر لیں. آپ خود سے دیکھیں اور پھر میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نماز کا ٹائم ہے, بند کرو, ٹھیک ہے جی. اگر تو ایسا ہی ہے یعنی کہ اس ٹائم واقعہ ہی نماز کا ٹائم تھا اور یہ سب کام چل رہا تھا, تو یہ قابل مذمت بات ہے سعودی عربیہ میں خاص کر اس ٹائم یہ چیزیں بند کر دینی چاہیے تھی. اگر تو نماز کا ٹائم نہیں تھا یا یہ لڑکی ویسے ہی شور ڈال رکھی تھی, تو پھر تو یہ اس نے غلط کیا ہے. لیکن کنفرم بات تو نہیں ہے نا, یعنی کہ پیچھے سے اذان کی آواز تو کچھ بھی نہیں آ رہی تھی, لیکن اگر نماز کا ٹائم تھا تو پھر واقعہ ہی غلط ہوا ہے.